बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सलाम पाकिस्तान के साथ नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट अब्दुल कदीर। नाजरीन, हमारे साथ मौजूद है मोहम्मद उसामा अली साहब। एस्ट्रोलॉजर हैं, रिलीजियस स्कॉलर हैं, बिजनेस कंसल्टेंट हैं। उसामा साहब से आज मैंने कुछ बात करनी है कि जी 2024 खत्म हुआ और 25 स्टार्ट हो रहा है, और 25 स्टार्ट होने से पहले ही हुकूमत की तरफ से इमरान खान साहब को ऑफर आ गई है कि अगर वो मौजूदा निज़ाम को चैलेंज ना करे तो उनको घर में नजर बंद करने की पेशकश की जा सकती है। अब हुकूमत पेशकश करेगी उस, या हुकूमत को क्या ऐसा लग रहा है कि खान साहब को पेशकश करने की ऑफर करनी पड़ रही है? क्या इनको अपना निज़ाम जाता नजर आ रहा है या कुछ और होने वाला है? क्योंकि आखिरी दिन है 24 का और 25 स्टार्ट हो रहा है। अब 25 में क्या होगा कि जी खान साहब की केसेस के हवाले से भी पूछेंगे और हुकूमत के हवाले से भी पूछेंगे, ये हुकूमत का कौन से महीने तक ये हुकूमत स्टेबल रह सकती है। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम अस्सलाम, बहुत शुक्रिया आपका। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। सबसे पहले तो अल्लाह ताला से दुआ गो हैं कि 2025 का साल जो है वो हमारे तमाम व्यूवर्स, तमाम दुनिया में देखने वाले, वो किसी भी मजहब मिलत से हैं, अल्लाह ताला उनको महफूज रखे शैतान के तमाम फितनों से, जो कि 2025 में बहुत ज़्यादा मंडलाते नज़र आ रहे हैं। अब जी आते हैं आपके इमरान खान के क्वेश्चन की तरफ। देखिए, इमरान खान ने डील वील नहीं करनी। उसने इतनी मेहनत इसलिए नहीं की कि वो डील के टैग लेके बाहर आए। वो बेशक ट्रम्प भी फोन कर दे तो वो नहीं आएगा, उसको भी सॉरी कर देगा। मिसाल के तौर पे वो फोन कर देता है, ये ट्वीट कर देता है कि इमरान खान को छोड़ो, तो ये लोग सारे क्या करेंगे भी? इमरान खान के सामने इस तरीके से पेश करेंगे, इस बात को इतना उठाएंगे कि इमरान खान कहेगा कि नहीं जी, मुझे अदलिया से रिलीफ चाहिए, मैं केसेस, जब इतने केसेस मैंने फाइट किए तो मैं और फाइट करूंगा। सिंपल। और इस चक्कर में मई पड़ सकता है, मार्च में मार्च होगा, ऐसा सीन हो सकता है। पाकिस्तान एक नई जंग में जा सकता है इस साल। सिविल अनरेस्ट बढ़ सकता है। कई जैसे कहते हैं ना कि अनरेस्ट के बहाने ट्रिगर हो सकते हैं, फिरका बनाना से लेके कई मामला जो है। इमरान खान के साथ धोखा होगा, पार्टी उसकी इस काबिल नहीं है कि वो इमरान खान की किसी भी कमांड को फॉलो कर सके। ये सारे इब्नुल वक्त लोग हैं जो इमरान खान के नाम पे आके पार्लियामेंट में बैठे, वरना 8 फरवरी से अगला जो 9 फरवरी का दिन था ना, वो सबसे ज्यादा अफेक्टिव डे था इमरान खान को जेल से निकालने के लिए। रिजल्ट इतने ह्यूज आपके सामने थे, सारा सिस्टम सामने था। फिर तो इसका मतलब है कि सिस्टम जो है वो एडजस्ट कर गया था, सिस्टम ने कंप्रोमाइज कर लिया था, लोगों ने कंप्रोमाइज कर लिया था। और शायद इसमें मैं समझता हूँ कि पीटीआई का कहीं ना कहीं इमरान खान का अपना भी इसमें कम से कम कसूर है कि 2018 में जो 14-14 साल के पुराने जिले सदर और तंजीमी अहदेदार थे, वो बेचारे पीछे कर दिए गए और टिकट पैराशूटर्स को दिए गए, जो फिर तो वो तरीन के बंदे हों या किसी के बंदे हों या कौन लाया, कैसे टिकटें हुई, वो एक अलग में। लेकिन हकदार जो जिन्होंने स्ट्रगल की थी 14 साल 20 साल, वो आज होते हैं पीटीआई में। तो पीटीआई का ये हालत ना होती तंजीमी, जैसे पंजाब में देखा गया कि उस तरीके से वो रेजिस्टेंस नहीं आई या एहतजाजी कोई अच्छी मुहिम कामयाब नहीं हो सकी। तो इमरान खान को भी मजीद धोखा मिलना है। इमरान खान को बैरूनी मदद आती रहेगी, फेम रहेगा, इमरान खान कंप्रोमाइज नहीं करेगा। उसने ज़हन बनाया हुआ है कि मौत लेनी है तो शहादत की, या फिर उसने जो है वो कौम को कुछ दे देना है। वजीर आजमशिप उसकी मकसद नहीं रहा, वो उसका चार्म खत्म हो गया। वो उसने देख लिया है कि अगर इस तरह का वजीर आजम बन के और जब दिल करे कोई कान पकड़ के उतार दे, तो मुझे एक तो वाज़ेह मेजोरिटी चाहिए अपनी अपने बल पे, और दूसरा उसने ये सोच लिया कि अब अगर कुछ कर सकूं तो मुझे हुकूमत में आना, जब कुछ कर ना सकूं तो फिर वो हकीकी आज़ादी की बात करते हैं। बाकी रहेगी इस सिस्टम से उम्मीद। इस सिस्टम से कोई उम्मीद ना लगाए। जरदारी साहब ने अच्छा खासा जैसे कहते हैं ना, पैसा फेंक के ये सारा सिस्टम बाय किया है भरपूर अंदाज में, और खुद को वो जैसे कहते हैं ना, रीडिंग में ले लिया कि प्रेसिडेंशियल सिस्टम या प्रेसिडेंट सेफ है, तो इसलिए उन्होंने इनको हमेशा उधर गए और खुद इधर को आए, और पैसा भी खुद लगाया। तो नून लीग तो वैसे ही पॉलिटिकली खत्म है।
اب فائنینشلی بھی اس نے کوئی بہت زیادہ اپنا شیئر نہیں دیا. جاوید لطیف صاحب سنے ہی ہوں گے نا، آپ کو یاد ہے نا جاوید لطیف صاحب نے جو دینے لینے کی باتیں کی تھی کہ پھٹ کے کی تھی. تو زرداری صاحب سے جنہوں نے بھی ہاتھ ملایا انہوں نے بلوچستان سیدھا کیا، جناب سندھ سیدھا کیا، سارا آرام سے پیسہ پھینک پھونک. اور پی ٹی آئی کی تو یہ حالت رہی کہ سکندر یہ جو سلطان صاحب تھے یہ کینیڈین نیشنل ہیں، ان کے بارے میں لوگوں نے بتایا بھی پی ٹی آئی کو کہ آپ اس بات کو اٹھائیں، لیکن ان کی اتنی جرت نہیں ہوئی کہ اس مدعے پہ اس پہ چڑھائی کر سکتے. مثال کے طور پہ آپ کی سیٹ مری، آپ کی مری، یا کسی کی بھی حق مرا تو آواز نہیں اٹھائی. تو اس لیے میں پی ٹی آئی سے تو کوئی لیڈرشپ جو اس ٹائم کی ہے وہ اس سے تو کوئی ہم 2025 میں بھی امید نہیں لگا سکتے، ایسے زیادہ خوش نہ ہو. ٹرمپ فون کر دے تو عمران خان کا وہ سلوگن ایبسولوٹلی ناٹ کہاں جائے گا، یا ٹرمپ کے فون پہ اگر عمران خان نے باہر آنا ہے تو پھر وہ اتنی بڑی جیل کیوں کاٹی، اتنی موومنٹ کیوں چلائی، ٹھیک ہے، اپنی حکومتیں کیوں گرائی صوبوں سے اگر اس کو حکومتیں ہی چاہیے ہوتی. عمران خان کوئی اور راستہ لے چکا ہے بیسیکلی. تو اس لیے ڈیفینیٹلی یہ کہیں گے سسٹم کو مانو، جیسے ہم باریاں لگایا کرتے تھے، پیپلز پارٹی آ گئی، نون لیگ آ گئی، آدھی آدھا ٹائم کر لیا، ایک باری ہماری اگلی تمہاری، اس ٹائپ کا میکنزم. آپ تو ویسے اکٹھے ایک پلیٹ میں ہو جاتے ہیں، عادت پڑ گئی ہے. تو اس لیے عمران خان اب اس بات کو کیسے وہ کرے گا کہ ٹھیک ہے جی آپ چلتے رہیں، پہلی بات. دوسری بات ہے زرداری صاحب نے ایک اسٹیمیٹ کے مطابق تقریباً 300 ارب روپیہ خرچ کیا اس پہ. 300 ارب. سر جی ایک عام ملازم کو نا 2 کروڑ 3 کروڑ 5 کروڑ بھی مل جائے نا تو وہ کہے گا اب میں نوکری پہ کھیل جاؤں گا. خیر ہے ایک وہ، لیکن سر اچھی بڑی کوئی فیکٹری لگتی ہے کوئی 5 کروڑ 9 کروڑ کی، شوگر مل، یہ سوری شوگر کہہ رہا ہوں، فلور مل لگ جاتی ہے 9 کروڑ کی، 9-10 کے اراؤنڈ ہی ہوتی ہوگی، اب اتنے زیادہ نہیں. تو مسئلہ یہ ہے کہ کئی کام ہو سکتے ہیں کرنے کو آتے، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ یہ اتنی 300 ارب روپیہ جو خرچ کیا گیا، وہ اب یہ دیکھیں کہ وہ ساروں نے حلال نہیں کرنا. پھر انہوں نے 45 کی جگہ 47 بھر کے بھی اپنی نوکری پہ کھیل گئے. پھر اوپر والے نے اوپر ہر کسی نے ایک دوسرے کو بچایا کیونکہ بگ اماؤنٹ انوالو تھی. تو بس اس میں میں سمجھتا ہوں کہ اس میں کیا نکلے گا، کون اٹھے گا. اور پی ٹی آئی کی جو صورتحال ہے وہ ڈیفینیٹلی کوئی، اب جیسے کہتے ہیں نا قدرتی اس غصب شدہ نظام میں، غاصبانہ سسٹم میں قدرت کی چال ہی ہے جو کہ مجھے لگتا ہے مارچ اپریل میں ہمیں سبق سکھانے آ رہی ہے. پوری دنیا کوئی خیر، ہمیں کوئی خصوصاً نہیں، لیکن اس میں یہ ہو سکتا ہے کہ کوئی سسٹم بدل جائے، صدر ہی رہے، گورنر راج لگا لیں، یا نیچے کوئی اور تبدیلیاں کر کے یہ پارلیمنٹ، یہ چہرے، یہ معاملے مارچ اپریل تک نہ ہوں، یہ پکی بات ہے. اور ایسے چانسز بھرپور نظر آتے ہیں. سسٹم چینج ہو جائے، فائنینشلی ہم بہتر ہوں گے جولائی میں، جون جولائی میں، مئی جون جولائی میں ہمارے خزانے میں کہیں سے آنا ہے پیسہ، پتہ نہیں جنگ کی وجہ سے آنا ہے کہ عمران خان کے روکا ہوا پیسہ اچانک کھلے گا جو اوورسیز کو کال دی ہو. اب ہمیں مستقبل تو نہیں پتا، لیکن اتنا ہی اندازہ لگا سکتے ہیں. انہی چیزوں سے ہم کڑیاں ملا رہے ہوتے ہیں کہ یار پیسہ آنا ہے، آئے گا کہاں سے؟ اسٹیٹ بینک میں. تو اب ہم اپنی پرانی وارداتیں دیکھیں گے نا کہ ہاں بھائی ہم نے کیسے کیسے لیے ہیں پیسے، جنگوں کی مدد سے لیے ہیں یا ویسے کوئی ایڈونچر ایسا کر کے لیے ہیں. تو اب دو باتیں ہیں، یا تو عمران خان نے کال دی ہوگی مارچ میں، ہو سکتا ہے وہ کال دی ہو انہوں نے دوبارہ، اور اس کال کے نتیجے میں اوورسیز جو ہے وہ اپنا پیسہ نہ بھیج رہا ہو تو مئی میں اچانک وہ فلو کھل جائے، 7 مئی کے بعد تقریباً. تو ایک تو یہ سین ہے. دوسرا یہ ہے کہ ہم کسی جنگ میں جا چکے ہیں اور ہم ہمیشہ کی طرح جنگی پیسہ لے رہے ہوں، یہ بھی پاسبلٹی ہے. تو کافی ٹربلس ہے پہلا ہاف جو ہے، وہ کوئی اتنا اچھا نہیں ہے. دنیا کے لیے بھی بہت بڑی ناگہانی آفات آ سکتی ہیں. ہم لوگ جو ہے وہ جنگوں میں جا رہے ہیں، عالمی جنگ اپنے بھرپور جوبن پہ ہوگی. ابھی بھی کتنے ملک انوالو ہو گئے، پچھلے سال لوگ نہیں مان رہے تھے، آج اینڈ ہو رہا ہے تو گن لینا ذرا. تو اس کے بعد یہ ایران کے لیے بھی کافی ٹریگر کریں گے، معاملات خراب ہیں. تو اوورآل اگر بات کی جائے تو کافی ٹربلز نظر آ رہی ہیں 2025 میں. نظام کی تبدیلی ایک بہت بڑی وہ ہو سکتی ہے، لیکن وہ تبدیلی پازیٹیو ہے شاید، اس لیے خزانہ بھر رہا ہے، یہ ایک مبہم سی امید ہے. بالکل ایسے. بہت شکریہ سر. اسامہ صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. فروری مارچ کی
ایک کال آئے گی، اب وہ آئے گی یا نہیں آئے گی وہ ٹائم ہی بتائے گا۔ بہت شکریہ سر، سلام پاکستان۔